نعت پاک مصطفیٰ پڑھنے کی توفیق دے. میں ناشر پڑھوں جس کے بول ہے تو کجا من کجا. فارسی لفظ ہے اس کا, اردو ہے تو کہاں میں کہاں. تو کہاں میں کہاں, ہاں میرے آقا کہاں, کہاں میں کہاں میرے آقا, ہے کہ نہیں. میں پڑھتا ہوں انشاءاللہ, اتنے اچھے اچھے اشعار ہیں کہ آپ کی ذہن و فکر کی ڈائری میں آپ رقم کر سکتے ہیں انشاءاللہ. پھر یہ طریقہ تشریف فرما ہے, بس دعائیں چاہتا ہوں, مطلع پڑھتا ہوں محبت کے ساتھ, میرے ساتھ آپ بھی مل کے پڑھیں. تو کجا من کجا, تو کجا من کجا, آپ بھی پڑھ سکتے ہیں میرے ساتھ, ٹھیک ہے. تھوڑا اور ایک کو دیجیے, کلام اس طرح ہے, ایک کو دیجیے تھوڑا تاکہ میں اپنے سیٹنگ پہ آ جاؤں. تو کہاں میں کہاں, تو کہاں میں کہاں, تو کجا من کجا, تو کجا من کجا. الہام ہے جامع تیرا, سبحان اللہ, الہام ہے جامع تیرا, قرآن امام ہے تیرا, الہام ہے جامع تیرا, قرآن امام ہے تیرا, منبر تیرا عرش بری, منبر تیرا عرش بری, منبر تیرا عرش بری, طلب طلب تیرے اور لب میں طلب ہی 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 طلب. مزہ نہیں آئے گا, میں چاہتا ہوں آپ بھی پڑھیں. نعت نہیں پڑھیے گا تو کیا پڑھیے گا, ہے نا. آپ کوشش کریں انشاءاللہ آپ بھی پڑھ پائیں گے, اور اسی کے صدقے میں انشاءاللہ الرحمن حضرت حسان بن ثابت کے لسٹ میں آپ کا بھی نام آ جائے گا. نبی کی نعت پڑھو ذرا مچل کے, آپ بھی کوشش کریں نا, کوشش کرنے سے انسان کیا نہیں کر سکتا ہے. سنیے پڑھیے محبت سے. تو کجا من کجا, تو کجا من کجا, میں پتی اجم, تو میرے حرم میں پتی اجم, تیرے دھن اور یہ لب میں طلب ہی طلب, تیرے دھن اور یہ لب میں طلب ہی طلب, تو عطا ہی عطا, تو کجا من کجا, من کجا, سمندر ہے تو سمندر, میں بھٹکی ہوں ہی پیاس ہوں, سوار نا سوار نا سوار, میں صرف احساس ہوں, تو سمندر میں بھٹکی ہوں ہی پیاس ہوں, تو سمندر میں بھٹکی ہوں ہی پیاس ہوں, میرا گھر راک پر اور تیری گزر, میرا گھر راک پر اور تیری گزر, سدرۃ المنتہا بابا, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ
سلام تاریخ سالک رضا سالک نعرہ تکبیر رسالت زندہ باد زندہ باد نام ہے جامع تیرا قرآن امام ہے تیرا الہام ہے جامع تیرا قرآن امام ہے تیرا منبر تیرا عرش پری منبر تیرا عرش پری یا رحمت للعالمین ابھی میں الجامعۃ الاشرفیہ اظہار العلوم 84 میں پڑھا تھا تو لوگ کھڑے ہو کر کے استقبال کر رہے تھے شیر کا جی یہ سچی بات ہے آپ لوگ جو یوٹیوب وغیرہ چلاتے ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں اس کلام کو کس طرح سے لوگ سن رہے ہیں لیکن یہاں ایسا لگ رہا ہے میں ہندوستان نہیں قبرستان میں پڑھ رہا ہوں ہاں بھائی آپ ہیں تو اپنے ہونے کا ثبوت دیجئے نبی کی نعت نہیں پڑھیے گا تو کیا پڑھیے گا صاحب آپ کوشش تو کریے میرے آقا کا کرم ہو جائے گا خواجہ پاک دیکھ رہے ہیں جن کے نام کی محفل وہ تو سب دیکھ رہے ہیں نا اگر وہ ان کی نظریں کرم پڑ جائے تو آپ کا مقدر جگ جائے گا انشاءاللہ میں ایک شعر اور پڑھتا ہوں اس کے بعد زیادہ نہیں پڑھوں گا اس کے بعد پھر بچا کے لے جاؤں گا پھر کبھی سناؤں گا سنے تو ہے احرام انوار باندھے ہوئے تو ہے احرام انوار باندھے ہوئے میں درودوں کی دستار باندھے ہوئے میں درودوں کی دستار باندھے ہوئے میں درودوں کی دستار باندھے ہوئے آپ لوگ پھوکنا نہیں دیکھے ہیں اس کو پھوکنا بولتے ہیں ہماری زبان میں ہے نا کیا بول اور کیا اس کا غبارہ یہ پھٹ گیا ایسا لگ رہا ہے کہ پہلی بار دیکھ رہے ہیں آپ مجھ کو دیکھیں نا بھائی ہے نا کیا اچھا ماشاء اللہ نہیں ابھی آپ آئیں گے جوش میں ہے نا دیوانے کی نظروں کو جہاں دیکھ رہا ہے دیوانہ نہ جانے کہاں دیکھ رہا ہے نا سنیے تھوڑا ایک کو بڑھائیے اچھا ایک کو بڑھائیے جی سنیے تو ہے احرام انوار باندھے ہوئے میں درودوں کی دستار باندھے ہوئے کعبہ دستار باندھے ہوئے قبر عشق کے میں تیرے چار سے قبر عشق میں تیرے چار سے تو اثر میں دعا تو پجا مل پجا تو پجا مل پجا تو پجا مل پجا تو پجا چلے گا کہ نہیں چلے گا آپ لوگوں نے سمرتھن دے دیا تو انشاءاللہ میں ضرور وہاں اس کو پڑھوں گا اور پھر جب دوبارہ ہم کو ہمارے ٹھیکیدار صاحب جناب صلاح الدین صاحب قبلہ تشریف فرما ہے جو مجھ سے بے پناہ محبت کرتے ہیں اور انہوں نے مجھ سے رجسٹری کرا لیا کہ حضرت آپ کو ہر سال یہاں رہنا ہے چاہے کتنا بڑا جلسہ ہو میں ان کی محبت کی زنجیر میں قید ہو کر کے میں ہر سال یہاں رہوں گا جب تک میری حیات رہے گی اور لیکن یہ ہے کہ جی ہاں یعنی جی پھر بھی میں آؤں گا ان شاء اللہ یعنی ان کے بعد ان کے بیٹے کا بھی نمبر آتا ہے تب تک تو میں بھی چلا جاؤں گا پتہ نہیں کیا ہوگا ہے نہیں لیکن اللہ ان کی عمر کو اور لمبی عطا فرمائے ہے نا عمر ان کو عمر خضر عطا فرمائے تاکہ ہر سال اسے خواجہ غریب نواز